अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। मैं हूं वेट राशिद अवान। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वेट्सवियन में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं ज़िम्मेदार भाई और शौकीन हजरात सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों के साए में होंगे। आज आपके लिए एक ज़बरदस्त केस लेके आया हूं। ये एक गोट है और गोट को फार्मर ने अभी मंडी से ली है, लेकिन यह है कि मंडी से बीमार एक जानवर लेकर आ गए हैं। तो उन्होंने मुझे बुलाया है और बुलाया भी काफ़ी जो है ना वो दिनों के बाद है। मिसाल के तौर पे एक हफ़्ता पहले इन्होंने ये बकरी ली थी और उसको कि फ्लोरोनमूनिया की जो शिकायत थी, लेकिन ये अपने तौर पे पहले देसी टोटके करते रहे हैं और इसके बाद इन्होंने मेडिकल स्टोर से, वेटनरी स्टोर से ख़ुद इंजेक्शन वगैरह एक आध लिया है और इसको लगाते रहे हैं। लेकिन ये है कि ये बिल्कुल भी ठीक नहीं हुई, क्योंकि इसकी प्रॉपर डायग्नोज नहीं हुई कि ये इसको बीमारी क्या है और प्रॉपर लाइन ऑफ ट्रीटमेंट पे तवज्जो नहीं दी गई। ना ही इन्होंने ये तकलीफ़ की है कि किसी डॉक्टर को अर्ली स्टेज पे बुलाया जाए। हो सकता है हमारे जो मुसलमान भाई हैं हम भी धोखा करने में जो है ना वो कोई कसर नहीं छोड़ते और मंडी पे जो बीमार जानवर हैं उनको फौरी तौर पे भेज देते हैं और बग़ैर बताए अगले को भेज देते हैं। हालांकि ये ऐसा करना धोखाधड़ी में आता है और धोखाधड़ी हमारे इस्लाम में, मज़हब में जो है ना वो जायज़ नहीं है। बहरहाल इस बहस में नहीं पड़ते कि ये आया क्या हुआ है या क्या नहीं हुआ, लेकिन ये है कि इन्होंने मंडी से ख़रीदी जब बकरी, तो उस टाइम ये बीमार थी। उस टाइम इसको नमूनिया का जो हल्का फुल्का इसको जो अटैक था, तो फार्मर ने इतनी तवज्जो नहीं दी और ये दिन ब दिन बीमारी बढ़ती गई, हत्ता कि इसकी जो बीमारी है वो बहुत शदीद हद तक जो है ना बढ़ गई और जानवर के जो जिस्म में जो बैक्टीरिया हैं वो इतने ज़्यादा यानी सरायत कर गए कि उन्होंने टॉक्सिन बनाना शुरू कर दिया। इसको टॉक्सिसिटी भी साथ हो गई, क्योंकि इसकी आइज़ वगैरह चेक की हैं और उसके बाद कंजेशन जो है ना देखने को मिला है। आंखें बिल्कुल रेड और सुर्ख थी और आंखों से बिल्कुल म्यूकस निकल रहा था और गाढ़ा जो है डिस्चार्ज वगैरह भी, और टेम्परेचर भी इसका 104 तक जो है ना वो रेज़ कर चुका था और टेम्परेचर भी इसको था और काफ़ी वीक हो चुकी। तो बहरहाल प्रॉपर इसको डायग्नोज किया गया है, प्रॉपर इसके तशख़ीस की गई है और प्रॉपर इसकी जो है ना वो ट्रीटमेंट की गई है। तो जब तक प्रॉपर तशख़ीस ना हो और जब तक प्रॉपर डायग्नोज ना हो तो तब तक जो है वो मरीज़ का पता नहीं चलता कि क्या उसको बीमारी है और कौन सा इलाज करना है। प्रॉपर तशख़ीस और डायग्नोज के बाद इसको एंटीबायोटिक जो अच्छी क्वालिटी का एल.ए. है वो लगाया गया है, लॉन्ग एक्टिंग एंटीबायोटिक लगाया गया है। चूँकि ये फार्मर ऐसे हैं कि दोबारा बुलाने की ज़हमत नहीं करते हैं कि दोबारा 3 दिन प्रॉपर इलाज करवाया जाए, इसलिए हम कोशिश करते हैं जब देखते हैं कि हमारे तकरीबन 90% जो हमारे क्लाइंट हैं, वैसे एक रिवाज बना हुआ है कि डॉक्टर को एक ही दफ़ा बुलाना है और उसके बाद दोबारा नहीं बुलाना, एक ही दफ़ा ठीक हो जाए हमारा जानवर। और जब ख़ुद बंदा बीमार होता है तो 6 महीने तक डॉक्टर के पास चलता रहता है और दवाइयाँ खाता रहता है। जबकि ये कंसेप्ट बना हुआ है हमारे लाइफ स्टॉक में कि जब जानवर बीमार हो डॉक्टर को बुलाएं, वो बग़ैर किसी टेस्ट किए और बग़ैर किसी डायग्नोज के वो पहले तो बता दे इसको बीमारी क्या है और फिर छू मंतर करे और जानवर ठीक हो जाए। तो ये एक कंसेप्ट गलत बना हुआ है हमारे फार्मर का। तो बहरहाल इस मौजू पे फिर अलग से एक वीडियो बनाएंगे कि हमारे फार्मर की क्या साइकी है और साइकी को कैसे तब्दील किया जा सकता है। तो प्रॉपर इसको एल.ए. एंटीबायोटिक लगाया गया है
جو کہ 3 دن تک اس کا اپنا اثر کرے گا، اور اس کے علاوہ اس کو بخار کے لیے اینٹی انفلامیٹری، اینٹی پائریٹک اور اس کے علاوہ اینٹی الرجک اور اس کو اسٹیرائڈ دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ڈائیوریٹک بھی اس کو دیا گیا ہے تاکہ جو ہے نا ٹاکسیسٹی اس کے باڈی میں بلڈ میں کم ہو۔ چونکہ لنگز اس کے چیک کیے گئے ہیں تو بہت زیادہ انفیکشن تھی، اور پھیپھڑوں میں چونکہ پانی ہوتا ہے اس لیے اس کو آئی وی فلوئڈ وغیرہ نہیں دیا گیا۔ اگر آئی وی فلوئڈ اس کنڈیشن میں بندہ دے تو اس میں لنگز میں پانی کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے۔ بہرحال اس میں اس کو ساتھ میں لیور ٹونک انجیکٹیبل دیا گیا ہے اس کو، اس کے علاوہ ملٹی وٹامن بھی انجیکٹیبل فارم میں دیے گئے ہیں تاکہ اس کی جو ڈی ہائیڈریشن ہے اور آف فیڈ ہے اور باڈی کی جو نیڈ ہے وہ جو ہے نا پوری ہو سکے۔ تو پراپر علاج کے بعد اس کو سپورٹنگ تھراپی کے طور پہ ہم نے بتایا ہے کہ شکر اور جو بیسن ہے وہ 1 چمچ دن میں 3 ٹائم کھلائیں، اور اس کے علاوہ سپورٹنگ تھراپی کے طور پہ فلین لیکوڈ جو اورل لیکوڈ ہے وہ 10 ml ان کو بتایا ہے کہ دن میں 3 مرتبہ پلوانا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد بتایا ہے کہ یہ کل ہمیں دوبارہ رپورٹ دیں تاکہ اس کی مزید ٹریٹمنٹ کی جا سکے۔ چونکہ وہ فارمر ایسے ہیں کہ وہ خود انجیکشن وغیرہ لگا نہیں سکتے، ادروائز ان کو انجیکشن ہی ساتھ دے دیتے کہ وہ خود لگاتے رہیں، کیونکہ ایک 15 دن سے بیمار ایک جانور ہے، اس کو سیریس سویئر قسم کا اٹیک ہے فلورو نمونیا کا، تو اور ساتھ ہی ٹاکسیسٹی یعنی بلڈ میں جو ہے نا ٹاکسیسٹی بن چکی ہے، تو ٹاکسک ہو چکا ہے جانور۔ تو یہ تو انتہائی خطرناک اور جان لیوا جو بیماریاں ہیں دونوں۔ اس بیماری کی جو اگر ریشو جو ریٹ آف مرٹیلٹی دیکھی جائے تو تقریباً 50 سے تقریباً 80% ہے اگر پراپر علاج نہ کیا جائے تو۔ اگر پراپر علاج کیا جائے پھر بھی 30% مرٹیلٹی اس کی ریٹ آتی ہے، لیکن یہ ہے کہ اس بیماری سے بچاؤ کے لیے آپ نے احتیاطی تدابیر میں CCPPV ویکسین کروانا ضروری ہے۔ CCPPV ویکسین سال میں 2 مرتبہ کروانی چاہیے، اور یہ تقریباً 100 ڈوز پہ آتی ہے مارکیٹ میں، اور یہ فریج میں اس کی جو اویلیبلٹی ہے فریج میں ہونی چاہیے، اور 10 سے 15 سینٹی گریڈ جو ہے نا وہ اس سے کم درجہ حرارت پہ یہ سٹور کی جا سکتی ہے۔ اور جب آپ کسی شاپ سے یا کسی بھی ہاسپٹل سے CCPV ویکسین لیں تو اس کو پراپر اس کا کولڈ چین مینٹین کریں، اور یہ تندرست جتنے بھی بھیڑ بکریاں سب کو سال میں 2 مرتبہ لگانی چاہیے۔ یہ 100 ڈوز کی ایک وائل ہوتی ہے، اس میں 100 cc جو ڈسٹل واٹر مکس کر کے، اور 1 cc بڑے جانور کو یعنی بڑی بھیڑ بکری کو 1 cc زیر جلد، اور چھوٹے بچوں کو 1/2 cc زیر جلد جو ہے نا وہ لگانا ضروری ہے۔ اگر آپ 21 دن بعد دوبارہ رپیٹ کر دیں اور تو یہ تقریباً اس کی امیونٹی 1 سال تک چلی جاتی، پھر سال میں 1 مرتبہ بھی لگانے سے جانور کی امیونٹی بنی رہتی ہے اس بیماری کے خلاف۔ یہ انتہائی خطرناک بیماری ہے۔ اس میں علامات میں جانور کھانسی کرتا ہے، بخار ہوتا ہے شدید، اور ناک سے جو ہے ڈسچارج آتا ہے، جانور سست رہتا ہے، دھوپ میں بیٹھتا ہے، دوسرے جانوروں سے الگ بیٹھتا ہے، اور اس کے علاوہ سست رہتا ہے اور ویک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ انتہائی کنٹیجس بیماری ہے، اور یہ پھیلنے والی بیماری ہے۔ جب کسی بھی ریوڑ میں آ جائے تو یہ ایک جانور سے دوسرے جانور میں یہ نیزل ڈسچارج اور نزلہ زکام کھانسی کے ذریعے، ہوا کے ذریعے اور یہ ڈسچارج کے ذریعے، ایک ساتھ پانی پینے سے، ایک ساتھ
خوراک کھانے سے یہ پھیل جاتی ہے۔ تو جب بھی بیماری ریوڑ میں آئے فلاک میں تو ایک جانور جو بیمار ہو اس کو الگ رکھیں اور اس کا جو ہے نا وہ بائیو سیکورٹی کا بندوبست ضرور کریں۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اور نئے آنے والے اپنے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ بہت ساری انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو اور آپ کے دوستوں کو پہنچتی رہیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔